انتہائی حضرت احترام
مختلف علماء اہل سنت مشائخ کرام واجب کے احترام کی دعا کے اندر وسامعین باتوں کی عفت معاف عزیز بہنوں اور بیٹوں یہ سعادت عطا فرمائی کہ ہر سال بار رہے انسان وہاں میں نذرانے عقیدت کے طور پر محفل میلاد کا مہمان بن جاتا ہے اور اس محفل میلاد کے سبب میں جہاں آپ تمام حضرات انتہائی عدت سے انتہائی احترام سے انتہائی محبت سے حاضر ہوتے ہیں وہی حقیق حقیق کے توقیر بھی اس محفل کے انوار و برکات و حسنات و تبدیلیات حاصل کرنے کے لیے شہر کراچی سے حاضر ہوتا ہے میرے شہر طریقہ نعرہ تکبیر نعرہ کہ محفل برکہ میں آج تعالیٰ عالیہ رحمانیہ کے زیر سجادہ حضرت شہزادہ محمد ناصر رحمانی دامت برکات اور عالیہ تشریف فرما ہوئے میں بندہ ناظر حقیر فقیر میں توقیر اور آپ تمامی حضرات حضرت شہزادہ صاحب کا خیر مقدم کرتے ہیں اور مضمون ایسا ہے کہ انہوں نے شہر کراچی سے سفر کر کے آج اس محفل میں تشریف فرما ہو کر اس محفل کو دو بات بتا رہا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت انتہائی اس کو احترام سے کیا گیا ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ بھائی میں برکہ میں تشریف فرما ہوں عزیز محترم میلاد مصطفیٰ ہمارا عقیدہ میلاد مصطفیٰ ہمارا نظریہ میلاد مصطفیٰ رسم و رواج کے طور پہ ہم نہیں بنائیں اور نہ رسم و رواج کے طور پہ بنانا چاہیے میلاد پہ مصطفیٰ کا اگر ہم انکار کرتے ہیں تو پھر ہمارے پاس کچھ صحیح بچتا آقا اکرمدار حسین زیادہ نظر بن کے قریب علیہ السلام کا سلام کی میلاد کے پاس آپ اس بات کی بربادی کر رہی ہے کہ رب کائنات رب ذوالجلال اپنے حبیب پاک صاحب کتاب حضور سید العالمین
پیدا نہ کرتے، نہ زمین پیدا ہوتی، نہ آسمان پیدا ہوتے، نہ شمس و قمر پیدا ہوتے، نہ بہار و شمال پیدا ہوتے، نہ لہر و نہار پیدا ہوتے، نہ عالم بہار پیدا ہوتے، نہ عالم اجنا پیدا کیے جاتے، نہ عالم اجنا پیدا کیا جاتا، نہ عالم انسانیت پیدا کیا جاتا۔ کائنات کی ہر شے کو اگر پیدا کیا گیا ہے تو جناب عزت کے لیے، مرتبہ کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ اعلی حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد اللہ خاطر بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ اپنی زبان میں عقیدت سے یہ فرما رہے ہیں کہ زمین و زمان تمہارے لیے، یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، چنی و چنا تمہارے لیے، بنے گا جہاں تمہارے لیے، دہن میں زمان تمہارے لیے، بدل میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ عزیز مدرم کا مدرم کی دے رہے آج ہم اور آپ یہ سادت حاصل کر رہے ہیں کہ ذکر مصطفیٰ کے انعقاد کر کے عالم کائنات کے رسنے والوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ذات خاتم نہ ہوگی، ذات مصطفیٰ نہ ہوگی، ذات محمد مصطفیٰ نہ ہوگی، اور ہمارا وجود ہوگا نہ کسی کا وجود ہوگا۔ تو معلوم ہوا کہ یہ عمل بارگاہ مصطفیٰ میں بھی مستجاب ہے کہ ماں کے نامدار سید عالم کا میلاد منا رہے ہیں، اور کیوں نہ منائیں؟ یہ سوال یہ ہے کیوں نہ منائیں جب رب کائنات اور رسول اللہ اپنے حبیب کا خود میلاد مناتا ہے۔ عالم امر کے رب کائنات میں انبیاء علیہ السلام کو سلام کر رہا ہے جناب سیدہ صدیقہ
رسول انبیاء کے پیغام کی تصدیق کر رہے ہیں اور رسول کے ساتھی رسول کا دوست صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی معراج کی تصدیق فرما رہے ہیں. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج عطا فرمائی فرمایا سبحان اللہ جی کا سلام یہ بھی انداز دیکھا اپنے محبوب کو بلایا جا رہا ہے نا مکان کی مندر پر اپنے حبیب کو لے جا رہا ہے مقام اسمر لے جانے والا کون ہے دعوی رسالت پہ نہیں دعوی رسول پہ نہیں دعوی خدا کا ہے کہ سبحان الذی اسرا بے عبدہ ہی ہم اپنے بندے کو لے گئے اور جب بندے کو لے گئے تو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک اور مسجد اقصی سے آسمان افر پر دویم پر سویم پہ چہاروں پہ پنجوں پہ ششوں پہ ہفتوں پہ سدرت منتہا تک اور سدرت منتہا تک ہی سفر نہیں تھا. جبریل سے فرمایا اے جبریل اب آگے بڑھو تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ میں اپنے مقام سے تجاوز نہیں کر سکتا یہ میری حد ہے. جبریل کے مقام کی جہاں حد ختم ہوتی ہے وہاں سے رسول کی عظمت ظاہر ہوتی ہے. جبریل تو رہ گئے اور فرما رہے ہیں کہ اگر یہ سر منہ مرتر پرم فلو میں بدلنا و سوزت پرم یا رکھتا اگر میں اپنے مقام سے ایک بار کے برابر تجاوز کروں گا تو اللہ کے نور سے ڈر جاؤں گا نور سے ڈر جائے گا. لیکن اے ختمی مرتبہ اے رحمت العالمین تیری امت میں لاکھوں سلام ہو جہاں جبریل کا سفر ختم ہو جاتا ہے حد ختم ہو جاتی ہے وہاں سے آپ کا سفر شروع ہوتا ہے. اور جب سفر شروع ہوتا ہے تو سما دنا فتح دنا پکانا خواب اپنے سرنے اور اللہ کی منزل پر آپ فائل ہوتے ہیں. توجہ کیجیے فائل ہوتے ہیں وہاں کوئی نہیں دیکھنے والا وہاں کوئی نہیں سننے والا لیکن آپ کے نام دار سید عالم جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دنا کی منزل پر پہنچتے ہیں سما دنا فتح دنا پکانا خواب اپنے سرنے اور ادنا ایمان ہے آپ کا آپ پرشن گئے ایمان ہے لا مقام پہ گئے ایمان ہے اور آئیے بڑھئے فقط گئے واپس آگے نہیں مقصد کیا تھا مقصد تھا دیدار خداوندی مقصد تھا دیدار خداوندی اور جب دیدار محبوب کا ہو جائے دیدار رب کا ہو جائے یہی تو معراج ہے. ہے عرش بری پہ جلوہ فرنگ محبوب خدا سبحان اللہ ایک بار ہوا دیدار کس سے ایک بار ہوا دیدار کس سے سو بار کہا سبحان اللہ. طالب کا پتا مطلوب کو ہے مطلوب ہے طالب سے واقف پردے میں بلا کے مل بھی لیے پردے میں بلا کے مل بھی لیے پردہ دی رہا سبحان اللہ اگر درمیان سے پردہ نہ اٹھتا اور رسول اللہ اللہ کو نہ دیکھتے تو پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ کی مہر کیسے لگاتے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ گواہی میرا شریک ہے اپنی ذات میں صفات میں فرحات میں حضرتوں میں پھر جائیں گے جب تو یہ گانا میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ سبحان اللہ کہیں ہو سکتا ہے کہ آپ کی عادت ہی نہ ہو میرا یہ کام نہیں ہے کام آپ کا ہے کہ آپ سبحان اللہ کہیں گے یا نہیں کہیں گے. آگے دادا شریف اگر واپس آئے بات مختصر کر رہا ہوں کعبے میں کھڑے ہو گئے مسلمان ہے مسلمان بھی موجود ہیں کفار بھی موجود ہیں آگے نامدار بیان فرمانے کے ہم مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ گئے انبیاء کی جماعت کرائی آسمان اکبر پہ گئے دویوں پہ گئے سویوں پہ گئے چہلوں پہ گئے پنجوں پہ گئے سجدوں پہ گئے حقوں پہ گئے سدرت منتہا پر گئے اور نام مقام پہ گئے اور نام مقام پہ کیا دیکھا ہم نے رب کا دیدار کیا ہم نے رب کو
دیکھا ہے رائے تو ربی عزت جلال کی احسن سورا ہم نے اپنے پروردگار کو حسین صورت میں دیکھا جیسا رب ہے ویسا دیکھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تذکرہ کے رسول کر رہے ہیں رسول کے دعوے کی نفی کر رہے ہیں ابو جہل نکلا باہر گیا جب جا رہا ہے تو سامنے سے وہی ذات مبارکہ آ رہی ہے وہی ہستی آ رہی ہے جس کو رسول کا رفیق سفر ہونے کا بھی شرم حاصل ہے کہا ابو جہل نے کہہ دیا ابو بکر ابو بکر ٹھہر جاؤ کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو گئے کیا بات کہا ابو بکر ذرا یہ بتائیے کہ کیا تمہاری اپنی سماعت کو مانتی ہے عقل کیا تمہاری اپنی سماعت کو تسلیم کرتی ہے کہ کوئی شخص رات کے مختصر حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ چلا جائے کیا یہ ممکن ہے مانتی ہے پھر لامقاعدہ پہنچے دیدار خطابندی بھی کرے واپس کے لیے کہ مانتے ہو تسلیم کرتی ہے ابو جہل نے کہا اب ابو جہل یہ کہہ رہا ہے حضرت ابو بکر نے اس سے سوال کیا کہ اے ابو جہل یہ بتا دعویٰ کس کا یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے یہ کون ہے دعویٰ کہنے والا کہا کہ آپ رسول آپ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں کھڑے ہو کے دعویٰ کر رہے ہیں صدیق اکبر کا ایمان دیکھیے صدیق اکبر نے یہ فرما دیا یہ فرمایا کہ اے ابو جہل عقل مانے یا نہ مانے شعور مانے یا نہ مانے کوئی چیز مانے یا نہ مانے ابو بکر کا ایمان کہتا ہے کہ میرے آقا نے جو بات کہی کہ وہ سچ ہے وہ حق وہ سچ ہے وہ حق ہے میں تصدیق کرتا ہوں تصدیق دعوی محمد کی تصدیق حضرت ابو بکر کر رہے ہیں قرآن حکیم نے انہوں نے کائنات ارشاد فرمایا فرم نزدیک آفی صاحب جو ذات حق لے کر آئی اور جس نے پڑھ کے اس کی تصدیق کی ہے وہی متقی ہے وہی پرہیزگار ہے وہی صاحب ایمان ہے صدیق اکبر نے آگے نام کا کے دعوے کی تصدیق کی ہے ایک طرف جناب رسول اللہ انبیاء کی تصدیق کرنے والے ہیں مصدق ہے انبیاء کے اور صدیق اکبر کا یہ مقام ہے کہ حضور کے معراج کی تصدیق کر رہے ہیں عرض یہ ہے حضرات محترم میں نے اس لیے کہا تھا کہ میں مولانا عبد الوحی صاحب کی سب کی عبادت نہیں کروں گا لیکن انہیں آنے میں تاخیر ہوئی اب آ چکے ہیں چند منٹ میں میں اپنے مضمون کو سمیٹ کر اجازت چاہوں گا اور ان کو مائک پر بلاؤں گا ایک مطلب اور اس کے ساتھ عقیدت کے ساتھ محبت کے ساتھ بارگاہ سرد میں نظر نے تیرے پاک پیش میں تو بس گیا سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و کریمنا و مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد با دل گرم ایک سوال سوال یہ ہے کہ رب کائنات نے اپنے حبیب کو کس قرض و غایت کے پیش نظر محفوظ رکھا بات سمجھ لیجیے اللہ تعالیٰ نے حبیب کو کس قرض و غایت کے پیش نظر محفوظ فرمایا قرآن سے پوچھیں گے سورہ آل عمران سے پوچھیں گے تو جواب یہی آتا ہے کہ آپ ایماندار سید عالم رب کائنات نے اگر مبعوث کیا ہے مبعوث کیا ہے تو یہ فرمایا کہ یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب و الحکمۃ اے رسول ہم نے اس لیے آپ کو عالم کائنات میں بھیجا ہے تاکہ ہمارے بندوں کو ہمارا عرفان دیا جائے ہمارا عرفان دیا جائے ہماری معرفت دی جائے رسول جو ہے عالم کائنات میں آئے ہیں اور اپنی زبان اندر سے ارشاد فرما رہے ہیں وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ
آپ کی شباب میں، آپ کے کمالات میں، آپ کی قدرتوں میں دیکھتاؤں کے کانا ہے. تو قرآن حکیم نے رسول کی بعثت کے مقصد کو بیان کیا، یتلو علیہم آیاتہ، اس پہ نظر رہے، یتلو علیہم آیاتہ، ہم نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ آپ ہماری آیات، ہمارا قرآن انہیں پڑھ پڑھ کر سنائیں. اور اے کریم، آپ کے محبوبہ کا جو طرح تشریف لائے، انہوں نے عالم انسانیت کے سامنے قرآن پیش کر دیا، ایک ایک آیتیں پڑھ کے سنا دی. فقط آیتیں سنانا کام تھا، آگے بھی کچھ کام تھا، تو آگے بڑھیں. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. رسول اس لیے آئے ہیں تاکہ عالم انسانیت پاک کر دیا جائے، انسانوں کو شرک سے پاک کر دیا جائے، انسانوں کو برائی سے پاک کر دیا جائے، انسانوں کو جھوٹ سے پاک کر دیا جائے، غیبت سے پاک کر دیا جائے، ظلم و تشدد سے پاک کر دیا جائے، کرپشن سے پاک کر دیا جائے. رسول کے آنے کا مقصود یہ ہے کہ اس عالم کائنات میں اگر نظام رہے تو نظام خدا بندی رہے، نظام رہے تو نظام مصطفیٰ. مقصود یہ ہے. رند ملا پڑ رہے ہیں، یہاں کا مقصد یہی کہ آپ ایماندار صحیح جو پیغام لے کر آئے ہیں، جو قرآن لے کر آئے ہیں، جو شریعت لے کر آئے ہیں، تو آقا ایماندار نے اپنی سنت، اپنا اسوہ حسن، اپنا اخلاق حسن ہمیں عطا کیا ہے، ہم اس کے پیکر جمیل بن جائیں. جو مصطفیٰ کی اداؤں کا پیکر جمیل بن جاتا ہے، سن لیجیے، جو رسول کی اداؤں کا پیکر جمیل بن جاتا ہے، عزیز محترم، اسی کو رب کائنات محبوب سبحانی کہہ کے پکارتا ہے، شہباز رحمتانی کہہ کے پکارتا ہے، اسی کو رب کائنات محبوب رحمانی کہہ کے پکارتا ہے، اسی کو رب کائنات محبوب الہی کہہ کے پکارتا ہے. جو ادائے محمد میں ڈھل جاتے ہیں، جو رسول کی شریعت کا آئینہ دار ہو جاتے ہیں، رب کائنات، رب کائنات ان کو اپنا محبوب قرار دیتا ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. عزیز محترم، بس میں اختتام کی طرف آ رہا ہوں، ایک بات کہنا چاہوں گا، اور بات یہ ہے کہ رسول آئے ہیں قرآن حکیم فرقان حمید کے قوانین کے نفاذ. اس دنیا میں قرآن کے احکامات کو، شریعت قرآنیہ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے رسول اللہ تشریف لائے ہیں. صحابہ نے ایک موقع دیے عرض کی بارگاہ رسالت میں کہ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، ہم نماز کیسے پڑھیں؟ تو رسول نے کہا، فرمایا کہ قرآن کھول لو، دیکھ لو، اعلان الحکم دے لو، رسول نے ارشاد فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، صلوا کما رأیتمونی اصلی، ایسے پڑھو جیسے میں پڑھتا ہوں. اب آئیے وہ کیسے پڑھتے ہیں. وہ کھڑے ہوئے اور کہا،